अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय चैनल ज़िक्र वज़ाइफ। उम्मीद है मेरे तमाम प्यारे दोस्त खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं जो आपको मौसम के हवाले से जो है आजकल बहुत ज़्यादा कीड़े मकोड़े, छिपकलियाँ हो गई, सांप बिच्छू वगैरह ये चीज़ें बहुत ज़्यादा आजकल बाहर निकली हुई हैं। तो उनसे जो है बचने के लिए, उनसे हिफाजत के लिए आज का जो है मैं आपको वज़ीफ़ा बताने लगी हूँ। तो इंशाअल्लाह ताला वीडियो आप जो है पूरी देखेंगे, एंड तक देखेंगे ताकि जो है आपको हर चीज़ क्लियरली पता चल जाया करे। तो वीडियो की तरफ आगे बढ़ने से पहले मेरी एक छोटी सी जो रिक्वेस्ट होती है कि प्लीज़ मेरे चैनल ज़िक्र वज़ाइफ को सब लोग सब्सक्राइब करें, जिन जिन लोगों ने अभी तक नहीं किया। साथ में बेल का आइकन लाजमी प्रेस किया करें ताकि मेरी हर न्यू आने वाली वीडियो जो है आप लोगों तक नोटिफिकेशन की सूरत में पहुँच जाया करे। और जो लोग अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं, मैं उनका बेहद शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ और उनसे भी रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप मज़ीद अपने जो है जानने वाले हो गए, अपने फ्रेंड्स हो गए, अपने फैमिली मेम्बर्स से कहकर चैनल को सब्सक्राइब करवाएं। आप लोगों का फ़ीडबैक जो होता है, आप लोगों का सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट करना, ये तमाम चीज़ें जो हैं हमारे अंदर एक नई पावर भरती हैं, ठीक है। नए ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा काम करने की, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों के लिए जो है बेहतर काम करने की जो है एक पावर बढ़ती है, एक मोटिवेशन मिलती है। तो नाज़रीन, चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो देखें कि आजकल मौसम के अल्लाह ताला ने जो है हर चीज़ अल्लाह ताला की बनाई गई है, तो उसके लिए मौसम के हिसाब से सारा एक सेटअप पूरा बना हुआ है, ठीक है। तो जैसे ही गर्मी ज़्यादा स्टार्ट होती है तो ये तमाम जो कीड़े मकोड़े हशरात होते हैं, मतलब ये बाहर को निकल आते हैं, ठीक है, अपने बिलों से, जहाँ जहाँ इनकी रिहाइश होती है, जहाँ जहाँ ये लोग रहते हैं, ठीक है। तो ये जो है ये सारी चीज़ें बाहर आ जाती हैं। तो इनमें बहुत ज़्यादा चीज़ें जो है मूज़ी होती हैं, ठीक है, मूज़ी जानवर होते हैं, सांप हो गया, बिच्छू हो गई, छिपकली हो गई। तो ये तमाम चीज़ें जो है इंसान के लिए नहायत जो कह लें ख़तरे का बाइस होती हैं। सॉरी। तो इन तमाम चीज़ों से जो है देखें हिफाजत इंसान एक अपनी मतलब ज़ाहिरी तौर पर जितनी भी कर ले, ठीक है, हम लोग कर लेते हैं हिफाजत के, यहाँ कुछ ज़्यादा से ज़्यादा स्प्रे वगैरह कर लिया, सफाई का ख्याल रखा, ये वो, लेकिन फिर भी इन चीज़ों का जो है कुछ पता नहीं चलता, ठीक है। ज़्यादातर ऐसे होते हैं कि अनदेखे किसी को सांप ने काट लिया है, तो वो बाद में जब बहुत आगे डॉक्टर्स तक जाया जाता है तब जाके पता चलता है कि जी ये सांप ने काटा था, बिच्छू ने काटा, ये वो। तो इन चीज़ों से हिफाजत जो है हर सूरत हमें करनी चाहिए। बहुत सारी हमारी मसनून दुआएं ऐसी हैं, ठीक है, जो हमें सुबह शाम पढ़ने की बाकायदा, यानी कि इन्हीं मूज़ी जानवरों से, इन चीज़ों से बचने के लिए हमें बाकायदा तौर पर बताई गई हैं, अहादीस में भी साबित हैं। और हमारे बुज़ुर्गान दीन बहुत सारे जो हैं मतलब वो भी बताते हैं, जो मसनून हमारी दुआएं डेली रूटीन में पढ़ने की हैं, यानी कि सुबह भी शाम भी। सुबह पढ़ें तो वो बताने का मकसद भी यही है कि हमें इनसे हिफाजत का हुक्म दिया गया, ठीक है। तो अल्लाह ताला की ज़ात जो है सबसे बड़ी बचाने वाली ज़ात है। तो हर काम में जो है हमें अल्लाह ताला से मांगना जो है सबसे ज़्यादा हमारे लिए अफजल वही चीज़ है। अल्लाह ताला ने करना है, अल्लाह ताला से हमने मांगना है, उसी ने देना है, उसी ने लेना है, ठीक है। तो ये सबसे बेहतरीन बात है कि हम अल्लाह ताला से अपनी हिफाजत मांगे और इस चीज़ की हिफाजत के लिए पूरी कोशिश करनी चाहिए, ठीक है, ताकि इसीलिए हमें जो है बाकायदा मसनून दुआएं ये बताई गई हैं। तो आज की मेरी वीडियो भी इसी उस पर है, इसी टॉपिक पर है। आज जो है मैं आपको जो बताने जा रही हूँ वो एक वज़ीफ़ा कह लें, बल्कि वज़ीफ़ा वो पढ़ने के लिए नहीं है, ठीक है, लगाने के लिए है। इंशाल्लाह ये सूरत आप अपने घर में जो है नक्श करके थोड़ा खूबसूरत उसमें लिखवा के राइटिंग में खुद लिखें या जिस तरह से भी, तो इंशाल्लाह ताला ये तमाम चीज़ें उस जगह से दूर भागेंगी खुद ब खुद ही, ठीक है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ, आगे वज़ीफ़े की तरफ कि वज़ीफ़ा क्या है। हमारा वज़ीफ़ा ये है कि तो करना क्या है आपने, ठीक है। आज की जो वज़ीफ़ा मैं आपको बताने जा रही हूँ, आपने क्या करना है, सूरत तारिक जो है 30वें पारे में है, छोटी सी सूरत है, बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है। उसको खूबसूरत तरीके से लिखना है, ठीक है, बहुत खूबसूरत सा उसको लिखना है किसी साफ़ पेज पर आप उसको लिखेंगे खूबसूरत तरीके से, ठीक है, जितना खूबसूरत हो सकता है। खुद लिखें, अगर खुद लिखना चाहें लिख सकते हो, वरना आप किसी से लिखवा भी सकते हैं, ठीक है।
بہت زیادہ کوشش کیجیے گا کہ زیر زبر کا کہیں بھی فرق نہ آئے، ٹھیک ہے؟ اس چیز کا بہت زیادہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے ہم پر۔ تو یہ صورت آپ نے لکھنی ہے، سورۃ طارق، میں پھر بتاتی چلوں، سورۃ طارق 30ویں پارے میں ہے۔ اس کو آپ نے کسی صاف پیج پر جو ہے خوبصورت انداز میں لکھنی ہے، خوبصورت طریقے سے لکھ کر آپ نے اس کو اپنے گھر میں جو بھی مطلب جگہ ہو آپ کی سیف ہو، جہاں بے ادبی کے چانسز نہ ہو، جہاں مطلب کہ صحیح طریقے سے وہ لگ جائے، ٹھیک ہے، اس جگہ آپ نے آویزاں کر دینی ہے اس کو۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ اس صورت کی برکت سے، اس لکھی ہوئی صورت کی برکت سے انشاءاللہ تعالیٰ دور دور تک جو ہے آپ کے پورے گھر سے تمام قسم کے جو موذی جانور ہوں گے، انشاءاللہ یہ چھپکلی ہو گئی، بچھو ہو گئے، سانپ ہو گئے، یا اس ٹائپ کے اور کیڑے مکوڑے ہوتے ہیں جو انسان کو مطلب کاٹتے ہیں، تکلیف دیتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس صورت کی برکت سے آپ جو ہے دیکھیں گے کہ آپ کے گھر میں سے تمام یہ موذی جانور جو ہوں گے یا حشرات الارض ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہیں انشاءاللہ تعالیٰ غائب ہو جائیں گی اس صورت کے لکھتے ہی، اس صورت کی برکت سے انشاءاللہ تعالیٰ۔ دیکھیں سانپ بچھو کے کاٹنے کا کتنا زیادہ ایک تکلیف والا ہے، سانپ اللہ معاف کرے، اللہ تعالیٰ ہر کسی کو بچائے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ یہ چھپکلی ہو گئی، ہر گھر میں ایک بہت زیادہ تعداد میں یہ چیز تو پائی جاتی ہے، اتنی چھوٹی چھوٹی یہ بچے دیتی ہیں، اتنی چھوٹی چھوٹی سی چھپکلیاں ہوتی ہیں جو نظر بھی نہیں آ رہی ہوتی، خدا نخواستہ کسی کھانے پینے کی چیز میں چلی جائے تو اللہ معاف کرے کتنے واقعات ایسے سنے ہیں کہ گھر کے گھر تباہ ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ زہر ظاہر سی بات ہے، جس چیز میں اس نے جانا ہے وہ چیز تو بن گئی زہر، اب وہ چیز جو کھائے گا، پیے گا، استعمال کرے گا، تو زہر جیسے پیتا ہے انسان تو کیا ہوتا ہے اچھے طریقے سے ہمیں پتہ ہے، تو یہ چیز بھی زہر بن جاتی ہے۔ تو ہم نے بہت سارے واقعات سنے ہوئے ہیں ایسے کہ اللہ معاف کرے کہ سالن وغیرہ میں گری ہے یا کچھ ایسی چیز میں، دودھ وغیرہ میں گری ہے، پورے گھر نے پیا ہے اور اللہ معاف کرے ان میں سے کوئی نہیں بچا۔ تو اس چیز کی بہت زیادہ احتیاط کیا کریں۔ دیکھیں ہمارا سنت بھی ہے کہ ہر چیز کو، کھانے پینے کی چیز ہے اس کو ڈھانپ کے، اچھی طریقے سے ڈھانپ کے رکھا کریں۔ میں نے بہت ساری عورتوں کی ایک بہت غلط عادت دیکھی ہے کہ سالن وغیرہ کی جو دیچکی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس کے اندر جو ہے چمچ ڈال کے، جس چمچ سے جو ہے ہم سالن ڈالتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو اندر ہی ٹھہرا کے اوپر سے ڈھکن بند کر دیتی ہیں، مینس کے ڈھکن اوپر رکھ دیتے ہیں۔ وہ دیکھیں جتنے گیپ میں وہ چمچ کھڑا ہوتا ہے وہ گیپ تو کھلا رہ جاتا ہے اور وہ اچھا خاصا بڑا گیپ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بہت زیادہ میں نے گھروں میں اکثر بہت گھروں میں بہت عورتوں کی یہ لاپرواہی دیکھی ہے، تو یہ چیز بہت زیادہ اریٹیٹ کرتی ہے مجھے، کیونکہ اب دیکھیں کچن میں ہم ہر ٹائم موجود نہیں ہوتے، ہمیں نہیں پتہ، ہر جگہ بہت ساری ایسی چیزیں موجود ہوتی ہیں، کیڑے مکوڑے، یہ ساری چیزیں، تو ایک سنت بھی ہے کہ کھانے پینے کی جو بھی چیزیں اچھے طریقے سے ڈھانپ کے رکھیں۔ ہماری ہر سنت جو ہے وہ ہمارے لیے کتنا فائدہ مند ہے ہم خود اندازہ نہیں لگا سکتے۔ تو جو خواتین کچن میں کام کرتی ہیں، مطلب کہ زیادہ لنک تو انہی کا ہی ہوتا ہے، تو پلیز ان سے گزارش ہے میری کہ بہت زیادہ احتیاط کیا کریں، یہ آپ کے لیے، آپ کی پوری فیملی کے لیے جو ہے یہ چیز سیف ہوتی ہے، آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے یہ سارا کچھ، ٹھیک ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو جو ہے ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور لازمی یہ آج ہی سب لوگوں نے کرنا ہے، اپنے گھروں میں یہ صورت لکھ کر، سورۃ طارق 30ویں پارے کی صورت ہے، اس کو خوبصورت انداز میں لکھ کر، اور پلیز زیر زبر کا بہت خصوصی خیال کیجیے گا، اپنے گھروں میں لگائیں اس کو، انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکت سے دیکھیے گا کہ سب آپ کے گھر سے انشاءاللہ تعالیٰ تمام یہ موذی جانور، کیڑے مکوڑے، ہر چیز جو ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے یہ ساری چیزیں سیف ہو جائے گا آپ کا گھر ان چیزوں سے۔ تو امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، پسند آئی ہو تو پلیز لائک کر دیجیے گا، شیئر بھی کر دیجیے گا، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں اس چیز سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اور اینڈ میں ایک مرتبہ پھر کائنڈلی میرے چینل ذکر و وظائف کو آپ لوگ سبسکرائب کریں، جن لوگوں نے ابھی تک نہیں کیا، اور ساتھ میں بیل کا آئیکن لازمی پریس کر دیا کریں، تاکہ میری ہر نیو آنے والی جو ویڈیو ہے آپ لوگوں تک نوٹیفیکیشن کی صورت میں پہنچ جایا کرے۔ پلیز دعاؤں میں یاد رکھا کریں، اور جو آپ آگے شیئر کرتے ہیں لنکس وغیرہ، تو یہ چیز ایک اچھی بات کو پھیلانا جو ہے صدقہ جاریہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کو نیکی سمجھ کر اس چیز میں آپ حصہ ڈالا کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ جتنے لوگوں تک یہ چیز پہنچے گی، جتنے لوگوں کو یہ اس چیز سے فائدہ حاصل ہوگا، تو وہ سب جو ہے ہمیں اس کا ثواب ملے گا، اس نیکی کا ثواب ملے گا، ٹھیک ہے۔ تو آپ بھی اس نیکی میں شامل ہو جائیے، اچھی بات بتانا صدقہ جاریہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو امید کرتی ہوں کہ ویڈیو کو پسند کریں گے، انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے میں اجازت چاہتی ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا،
اور میرے چینل ذکر وظائف کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا پلیز. تو تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.